अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपकी खिदमत है। आप अपनी किसी भी जानकारी के लिए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला हर प्रोग्राम आप तक फ़ौरन पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तीन तलाक एक बड़ी बहस है और गैर इस्लामी तरीक़ों में राइज जो तलाक का उसलूब है वो तीन तलाक ही ज़्यादा राइज है। और इस सिलसिले में जो उलमा का मौक़िफ़ है वो बड़ा सख्त है। उमूमी तौर पर तो आपको उलमा ये कहते हुए मिलेंगे कि ये मसला इजमाई है, लेकिन सही बात यह है कि ये मसला इजमाई नहीं है। हमें और आपको अपने जहन में ये बात रखनी चाहिए कि उलमा के सोचने के दो अंदाज हैं। इज्तिहाद का दो स्कूल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो तीन तलाक के वाक़यात पेश आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़े के सिलसिले में जो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तीन तलाक दिया है तब भी रुजू कर लो। लेकिन इस हदीस के और इस फैसले के सिलसिले में दूसरा स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी औरत के बारे में कहा था कि जो औरत अभी उसकी रुखसती नहीं हुई, यानी गोया इसकी तावील कर लेते हैं, इनकार नहीं करते। लेकिन एक दूसरी हदीस है जो बड़ी मशहूर है, बड़ी आम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तीन तलाक को एक माना जाता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में भी तीन तलाक को एक माना जाता था और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के भी इब्तिदाई ज़माने में तीन को एक माना जाता था। लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब देखा कि लोग कुरान के साथ और हदीस के साथ और इस्लाम का जो सही तरीका है तलाक का, उसका मजाक बना रहे और हर कोई तीन तलाक दिए जा रहा है या तीन से ज्यादा दे रहा है, तो उन्होंने सजान ये नाफिज किया कि तीन को तीन माना जाएगा और अब निकाह खत्म हो जाएगा, रुजू की गुंजाइश नहीं रहेगी ताकि लोग इससे रुक सकें। इसी के साथ साथ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये भी अमल था कि वो ऐसे शख्स को कोड़े लगाते थे, कोई ना कोई सजा दिया करते। इस हदीस के सिलसिले में भी कुछ लोगों का एतराज है, कुछ लोगों की कुछ गुफ्तगू है। सही बात यह है कि कुरान मजीद की आयत हमें इस्लाम में जो सही तरीक़े तलाक है वो बतलाती है। गलत तरीक़े तलाक देंगे तो क्या होगा, इस सिलसिले में आयत खामोश। अहादीस के वाक़यात को भी पढ़ेंगे तो आपको यही मिलेगा कि सही तरीक़े तलाक उस सिलसिले में तो पूरी रहनुमाई मौजूद है। गलत तरीके से अगर आपने तलाक दिया तो ऐसी सूरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तंबीह मौजूद है, तौबीख मौजूद है, सज़ा मौजूद है, गुस्सा मौजूद है। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सामने कुरान के हुक्म से खिलवाड़ कर रहे हो तुम लोग। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि एक शख्स ने पीरियड की पोजीशन में तलाक दी तो आपने कहा जाओ रुजू कर लो, अगर तलाक ही देना है तो बाद में दे देना। ये जो मंजरनामा है, इसके नतीजे में उलमा और फुक़हा का इख्तिलाफ रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि चार जो मशहूर स्कूल ऑफ थॉट है, फ़िक़्ह के स्कूल हैं, चारों मसालिक जिनको कहा जाता है, उनके अइम्मा, बड़े अइम्मा, इब्तिदाई मरहले के अइम्मा वो इस बात पर मुत्तफिक है कि तीन तलाक को तीन ही माना जाएगा, रुजू की गुंजाइश नहीं होगी। लेकिन इसके बावजूद उन्हीं मसालिक के उलमा में ऐसे लोग, कदावर उलमा, मुज्तहिद उलमा, निहायत ही पाकबाज और बासलाहियत उलमा, वो इसके भी कायल हैं कि नहीं, तीन को एक माना जाएगा और गैर शरई तरीक़े तलाक को नाफिज पूरी तौर पर नहीं किया जाएगा, गुंजाइश रखी जाएगी। इसकी वजह यह रही है कि जिन लोगों का ज़माना खिलाफत राशिदा से और इब्तिदाई ज़माने से मुसलमानों के करीब रहा है, उन लोगों का ज़माना ऐसा रहा है
کہ انہوں نے اسلامی سزاؤں اور اسلامی ماحول پر کنٹرول دیکھا ہے. اگر کسی چیز کو سزا کے طور پر 3 نافذ کیا گیا تو لوگ رک گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نافذ کیا تو اس زمانے میں طلاق دینے والے رک گئے. لیکن آج اس 14ویں صدی میں، آج کے زمانے میں، جہاں وہ نہ نظام ہے نہ معاشرہ، جہاں مسلمانوں کی ناواقفیت ہے اور ان کی جہالت، جہاں ان کے اندر کمزوریاں ہیں اور خرابیاں، اور سماج بالمقابل ایسے نظریات سے اور ایسے ویلوز سے ٹکرا رہا ہے جو اسلامی سماج کو پاش پاش کر دیتی ہیں، ٹکرا رہی ہیں اس سے. یہی وجہ ہے کہ آپ ذرا غور کریں. ہمارے پاس ایک کتاب ہے جس میں کنفرم یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ 1929 میں مصر نے، 1935 میں سوڈان نے، 1951 میں شرق اردن نے یعنی جارڈن نے، 1952 میں سیریا شام نے، 1958 میں مراکش نے، 1959 میں عراق نے اور 1961 میں پاکستان نے. اسی کے ساتھ ساتھ آپ خلیجی ممالک کو لے لیجئے، سعودی عرب اور دیگر تمام خلیجی ممالک، ان تمام کے عدالتوں کا فیصلہ یہ ہے اس وقت کہ اگر کوئی بیک وقت 3 طلاق دیتا ہے تو اسے 1 مانا جائے گا، رجوع کا موقع دیا جائے گا. یہ اسی بنیاد پر ہے کہ آج کے حالات میں طلاق دینے والا وہ طلاق کے نظام سے واقف نہیں، اور اگر اسے سزا دے بھی دی جائے تو اس سزا کا اثر برا مرتب ہوگا کہ اس کا گھر بکھر جائے گا، وہ مذاق بن جائے گا. عورت اگر عدالت میں چلی گئی تو کیس قائم ہو جائے گا اور دونوں خاندان، دونوں رشتہ دار تباہ و برباد ہو جائے گا. تو آپ ذرا سوچیں کہ بڑی آسانی سے ہم اور آپ کبھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو متفقہ مسئلہ ہے، اجماعی مسئلہ ہے، مسلمانوں کے 99%، 90% آبادی وہ 3 طلاق کو 3 مانتی ہے، رجوع کی گنجائش نہیں رکھتی ہے. یہ ہمارا کہنا صحیح نہیں ہے. میں نے آپ کو حوالے کے ساتھ بتلایا، اور اگر آپ اس حوالے کو چاہیں تو پا سکتے ہیں. یہ تمام ممالک کے ویب سائٹ پر جائیے کہ ان تمام ممالک میں جہاں مسلمان ہیں، جہاں مسلم علماء ہیں، مجتہدین ہیں، ان تمام نے 1925 سے لے کر اور 1961 کے درمیان تمام اسلامی ممالک نے یہ طے کر رکھا ہے کہ عدالتوں کا جو فیصلہ ہوگا وہ 3 طلاق کو 1 مانیں گی. یہی وجہ ہے کہ آج 3 طلاق کو 1 ماننے کا بہت بڑے پیمانے پر رواج. کیوں؟ اس وجہ سے کہ 2 ہی راستے. اگر کسی نے 3 طلاق دیا، ایک مجلس میں، ایک نشست میں، ایک گھر میں 3 طلاق، 1 طلاق دیا، یا اس نے الگ الگ طلاق نہ کہہ کر 3 اور 300 طلاق کہا، تو 2 راستے ہمارے سامنے. ایک راستہ تو یہ ہے کہ ہم اس سے یہ بتائیں کہ ایسا کرو کہ اب طلاق ہو گئی، رجوع کا چانس نہیں ہے، رجوع کرنے کی گنجائش نہیں ہے، اب ایسا کرو نعوذ باللہ کہ تم اپنی بیوی کو حلالہ کے لیے پیش کرو، اور کوئی پیشہ ور حلالہ کرنے والا نعوذ باللہ ایک فرضی نکاح کر لے، ایک ایسا نکاح کر لے جس کا مقصد ہی ہے طلاق دینا، اور پھر اس کے بعد تم اس سے نکاح کر لو. آپ ذرا سوچیں یہ تجویز کتنی گھناؤنی ہے، یہ تجویز کتنی ناقابل قبول ہے. غلطی کی شوہر نے سزا بھگتے وہ عورت، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہی وجہ ہے کہ حلالہ کی تجویز کو اس زمانے میں عورتوں نے کھلے عام انکار کر دیا ہے، ایک اچھے سماج نے انکار کر دیا ہے. لوگ اس کو بہت ہی برائی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور علماء بھی حلالہ کی تائید کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. اور دوسرا راستہ اس کے پاس یہ ہے کہ آپ اس سے کہیں کہ مسئلہ اجتہادی ہے، یہ مسئلہ ایسا ہے کہ ایک چانس ہے کہ آپ رجوع کر لیں، اور رجوع کرنے کے بعد اپنی زندگی کو بہتر گزاریں. یہ ایک بہتر آپشن ہے. ناظرین کرام، آپ ذرا غور کریں کہ 3 طلاق بیک وقت ایک مجلس میں دی جانے والی، اگر اسے 1 مان لیا جائے تو اس کی خرابی کیا ہے؟ یقیناً اسے آپ سزا دیجئے، تنبیہ کریے. چنانچہ اسی ہندوستان میں اورنگ آباد کے شہر میں علماء کی ایک کانفرنس ہوئی 1971 میں، اور اس کانفرنس میں بالاتفاق تمام مکتبہ فکر کے لوگ موجود تھے جنہوں نے یہ طے کیا کہ اگر کوئی شخص صاف یہ کہتا ہے کہ میں تو جانتا نہیں تھا تو بھی اس کی 3 طلاق 1 مانی جائے گی. وہ یہ کہے کہ 3 طلاق ہم نے کہا تھا تاکید کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے، تو بھی اس کی 1 مان لی جائے گی. اور اسی طرح
یہ مسئلہ اجماعی نہیں ہے، اجتہادی ہے، اس لیے اجتہاد کی بنیاد پر اس کی گنجائش موجود ہے کہ اسے 3 طلاق کو ایک مان لیا جائے۔ ناظرین کرام، دلائل کو پڑھیے، سمجھیے، لیکن حالات کو دیکھیے، زمانے کو دیکھیے اور شریعت کے وصول کو دیکھیے۔ اس کی روشنی میں شریعت نے جو صحیح طریقہ بتایا ہے، جب اس کی مخالفت کی گئی ہے تو یقیناً یہ اجتہاد کی گنجائش ہے اور اسے ایک ماننا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیا کرو، نام اسی کا لیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دینا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، گھنٹی بجاؤ گے تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے ہیں۔ اللہ حافظ۔